खातून का शॉपिंग बैग फट गया। इसमें से एक सुर्ख सेब निकला, सड़क पर गिरा और लुढ़कने लगा। खातून ने बैग फौरन संभाल लिया। मेरा मोटरसाइकिल इस मोटरसाइकिल के पीछे था। वो गालिबन मियाँ बीवी थे और सेब खरीद कर घर जा रहे थे। खावंद मोटरसाइकिल चला रहा था जबकि बीवी गोद में सेबों का बैग रख कर बैठी थी। बैग फट गया और इसमें से एक सेब निकलकर सड़क पर लुढ़कने लगा। सड़क पर रश था। दर्जनों गाड़ियां, मोटरसाइकिल और साइकिल गुजर रहे थे। मुझे महसूस हुआ सेब किसी न किसी टायर की जद में आकर चूरा हो जाएगा, मगर सेब हर गाड़ी, हर टायर से बचता हुआ तेजी से आगे बढ़ा और लुढ़कता हुआ सड़क के किनारे पहुंच गया। किनारे पर पली थी और पली पर एक भिखारी बैठा था। सेब लुढ़कता हुआ भिखारी के करीब आया और गेंद की तरह उछलकर उसकी रेंज में आ गया। भिखारी ने सेब उचक्का, अपनी मैली और गंदी कमीज के साथ रगड़कर साफ किया और कचर कचर खाने लगा। वो आसमान की तरफ देखकर मुस्करा भी रहा था। मैंने मोटरसाइकिल रोक ली, इसे सलाम किया और आस से पूछा, ये सेब तुम तक कैसे पहुंच गया? भिखारी ने कहकहा लगाया और बोला, मैंने अभी अभी अल्लाह से शकू किया था, या बारी ताला तेरे बंदे को सेब खाए हुए मुद्दत हो गई है। अगर तुम मेहरबानी कर दो तो मैं भी जाते मौसम का सेब चख लूं। और फिर पता नहीं कहाँ से ये सेब आया और उछलकर मेरे हाथ तक पहुंच गया। भिखारी इसके बाद शुक्र अदा करने लगा। मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैंने भिखारी से हाथ मिलाया और आगे रवाना हो गया। मेरी आंखें खोलने के लिए ये वाक़या काफ़ी था। मुझे ये वाक़या चंद दिन कबल किसी दोस्त ने सुनाया। ये एक आम सा मामूली वाक़या था, लेकिन मैं क्योंकि आजकल कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़ रहा हूँ लिहाजा ये सीधा मेरे दिल में जा लगा। अल्लाह ताला पूरे कुरान मजीद में अपने एहसानात, मौजिज़ों और रहमतों का जिक्र करता है। वो बार बार कहता है, तुम्हारा रब सिर्फ मैं हूँ और जब तक मैं ना चाहूँ दुनिया में कोई किसी को कुछ दे सकता है और ना छीन सकता है। बस तुम मेरा शुक्र अदा किया करो और अपनी गलतियों और नादानियों पर तौबा करते रहा करो। मैं जूं जूं कुरान पढ़ता जा रहा हूँ, मेरी आंखें खुलती जा रही हैं। ये रोशनी, ये रग़बत और ये हिदायत भी सिर्फ और सिर्फ इसी की इनायत है। ये भी सिर्फ इसी का करम, इसी का रहम है। अल्लाह ने कुरान मजीद में 2 बार फरमाया, नसीहत को सिर्फ अक्ल वाले कबूल करते हैं। क्या शानदार और लाजवाल फरमान है। बेशक अक्ल और नेमत अल्लाह की बहुत बड़ी इनायत है। हम उसकी मर्जी और इजाज़त के बगैर उसका नाम तक नहीं ले सकते। मैंने बहरहाल इस हालत में ये वाक़या सुना और मेरी आंखों में आंसू आ गए। अल्लाह ताला किस तरह छोटे छोटे वाक़यात से अपने होने का सबूत देता है। मेरे पास चंद बरस कबल एक गोरा सैयाह आया। ये सकरदू एक सपलूर करने पाकिस्तान आया था। किसी दोस्त ने इसका मेरे साथ राबता करा दिया। मैंने इसके सामने चाय और पकौड़े रख दिए। वो बड़ी देर तक दोनों चीज़ों को देखता रहा और फिर शर्मा कर पूछा, क्या आप अपने तमाम मेहमानों को यही 2 चीज़ें पेश करते हैं? मैंने मुस्करा कर जवाब दिया, नहीं, ये पहला मौका है। हम अमूमन अपने मेहमानों को चाय के साथ मीठा पेश करते हैं। मेरी बीवी ने आज अचानक बगैर किसी वजह के पकौड़े बना दिए और मैंने ये उठाकर आपके सामने रख दिए। उसने पहलू बदला और बोला, मैंने सकरदू में चंद लोगों को दूध वाली चाय के साथ ये चीज़ पकौड़े खाते देखा था। मैंने इस वक्त सोचा था मैं अगर दोबारा यहाँ आया तो मैं ये ज़रूर ट्राई करूँगा। आपके घर आते हुए भी मैं यही सोच रहा था। आपने जब ये दोनों चीज़ें मेरे सामने रखें तो मैं हैरान रह गया और मैंने सोचा ये महज इत्तेफाक है या फिर आप लोग जादूगर हैं। मैंने कहकहा लगाकर जवाब दिया, ये महज इत्तेफाक है। इसने भी जवाब में कहकहा लगाया और उसके बाद जी भर कर पकौड़े एंजॉय किए। मेरे एक दोस्त सदक़े और खैरात के मामले में बड़ा खुला दिल रखते हैं। ये रोज़ाना सदका भी करते हैं और खैरात भी देते हैं।
میں نے ان سے ایک دن وجہ پوچھی تو ان کا جواب تھا میں بچپن سے انتہائی کنجوس تھا، میں کسی کو پانی کا گلاس تک پلانے کے لیے راضی نہیں ہوتا تھا۔ آج سے 7 سال قبل میری رقم کسی کے پاس پھنس گئی۔ میں نے دفتر میں بیٹھے بیٹھے سوچا اگر مجھے یہ رقم مل گئی تو میں اس میں سے 10% اللہ کی راہ میں دے دوں گا۔ مجھے اگلے ہی دن رقم مل گئی۔ میں کنجوس تھا لہذا میں وعدے سے پھرنے لگا، لیکن پھر ایک عجیب واقعہ پیش آیا۔ میرا کلرک میرے پاس آیا اور اس نے کہا، سر میں نے اپنی بیٹی کی یونیورسٹی کی فیس ادا کرنی ہے، اب مجھے ایڈوانس دے دیں اور بعد ازاں یہ رقم تھوڑی تھوڑی کر کے میری تنخواہ سے کاٹ لیجئے گا۔ میں نے برا سا منہ بنا کر اس سے پوچھا تمہیں کتنی رقم چاہیے؟ اس نے جیب سے فیس چالان نکال کر میرے سامنے رکھ دیا۔ اس پر 52,403 روپے لکھے تھے اور یہ رقم بالکل اتنی تھی جتنی میں نے صدقہ کرنی تھی۔ میں نے اسے پیغام ربانی سمجھا اور فوری طور پر اسے ادائیگی کر دی۔ میں نے اگلی مرتبہ 20,000 روپے میز پر رکھے اور کسی ضرورت مند کا انتظار کرنے لگا۔ میرے پاس اس دن ایک لڑکی آئی، اسے اپنی والدہ کی دوا کے لیے 20,000 روپے چاہیے تھے۔ میں نے نوٹ اسے تھما دیے اور اس کے بعد میں روزانہ جتنے پیسے سوچتا ہوں میرے پاس اتنا ہی ضرورت مند آ جاتا ہے۔ سو چل اللہ دے رہا ہے اور میں اس کے دیے ہوئے میں سے دیتا چلا جا رہا ہوں۔ میرے ایک پرانے دوست ہیں حکیم بابر، یہ لاٹری اور پرائز بانڈ کے ایکسپرٹ ہیں۔ ان کا ہمیشہ پرائز بانڈ اور لاٹری نکلتی ہے۔ میں نے ان سے ایک دن اس خوش نصیبی کی وجہ پوچھی تو یہ ہنس کر بولے، میں پرائز بانڈ اور لاٹری کا ایک پیسہ اپنی ذات پر خرچ نہیں کرتا، میں یہ ساری رقم ضرورت مندوں میں بانٹ دیتا ہوں، چنانچہ جتنے زیادہ ضرورت مند ہوتے ہیں میرا اتنا ہی بڑا بانڈ نکل آتا ہے اور میں یہ رقم ان میں تقسیم کر دیتا ہوں۔ میں نے پوچھا، اور اگر آپ کے پاس بانڈ نہ ہو تو پھر کیا کرتے ہیں؟ ان کا جواب تھا، آپ تھوڑا صبر کر لیں، میں ابھی بتاتا ہوں۔ ہم باتیں کرنے لگے۔ آدھ گھنٹے بعد کسی خاتون کا فون آ گیا۔ اس کی بیٹی کی شادی تھی، اسے 2.5 لاکھ روپے چاہیے تھے۔ حکیم بابر نے خاتون سے کہا، اب شام کو آ کر میرے مطب سے پیسے لے جائے گا۔ میں نے حکیم بابر سے پوچھا، کیا آپ کے پاس 2.5 لاکھ روپے ہیں؟ یہ ہنس کر بولے، نہیں ہیں، لیکن اللہ نے اگر ضرورت مند بھیجا ہے تو یہ اب پیسے بھی بھیج دے گا۔ ہمارے بیٹھے بیٹھے حکیم بابری کو ان کے ملازم کا فون آیا اور اس نے کہا، سر ہمیں کوئٹہ سے ایک بڑا آرڈر آ رہا ہے، یہ لوگ منہ مانگی قیمت پر فوری ڈیلیوری چاہتے ہیں۔ حکیم نے اوپر آسمان کی طرف دیکھا اور پھر سیلز مین سے کہا، تم ان سے 2.5 لاکھ روپے اضافی لے کر ڈیلیوری دے دو۔ حکیم بابر نے اس کے بعد میری طرف دیکھ کر کہا، کیوں پھر آپ کو بات سمجھ آ گئی؟ میں نے ہاں میں گردن ہلا دی۔ مجھے اس دن پتہ چلا وسائل کا دار و مدار طلب پر ہوتا ہے۔ انسان کی طلب جتنی سچی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ اتنے ہی وسائل پیدا کر دیتا ہے۔ آپ کو وہی ملتا ہے جو آپ قدرت سے مانگتے ہیں۔ مریض شفا مانگے گا تو اسے شفا مل جائے گی، غریب خوشحالی مانگے گا تو اسے خوشحالی مل جائے گی، علم کے طالب کو اس کی طلب علم کے سمندر تک لے جائے گی، کامیابی کی تڑپ انسان کو ناکامی کے گڑھے سے باہر لے آئے گی، سکون کی خواہش عام سے انسان کو مہاتما بدھ بنا دے گی، اور طاقت کی تمنا بہرحال انسان کی کمزوری پر غالب آ جائے گی۔ اللہ کا نظام انسان کی خواہش، اس کی طلب اور اس کی طلب سے ایکٹیو ہوتا ہے۔ آپ اللہ سے مانگتے جائیں اور پھر کوشش کرتے جائیں، قدرت کے دروازے بہرحال کھل جاتے ہیں۔ میری ٹیم نے چند دن قبل جنوبی کوریا میں موجود ایک صاحب کے ساتھ میرا پرسنل سیشن بک کیا۔ میں نے جب آن لائن ان سے گفتگو شروع کی تو میں ان کی کہانی سن کر حیران رہ گیا۔ یہ انتہائی غریب خاندان سے تعلق رکھتے تھے۔ یہ بچپن سے اپنے خاندان کو غربت سے نکالنا چاہتے تھے۔ یہ اسلام آباد میں جس شخص کے ساتھ کام کرتے تھے اسے کورین زبان آتی تھی۔
یہ فالتو وقت میں کورین زبان سیکھنے لگے۔ یہ جب پوری طرح رواں ہو گئے تو انہوں نے آن لائن ایک کورین کمپنی میں اپلائی کر دیا۔ ان کا انٹرویو ہوا، انہوں نے کورین زبان میں جواب دیے، یہ کامیاب ہو گئے اور آج ان کا پورا خاندان غربت سے باہر آ چکا ہے۔ یہ اب امریکہ شفٹ ہونا چاہتے ہیں۔ میں نے ان سے پوچھا، اب جنوبی کوریا سے امریکہ کیسے جائیں گے؟ ان کا جواب تھا، میں جیسے اوکاڑا سے اسلام آباد اور اسلام آباد سے کوریا آیا اسی طرح امریکہ چلا جاؤں گا۔ میں نے پوچھا، پھر بھی آخر فارمولہ کیا ہوگا؟ انہوں نے ہنس کر جواب دیا، میں 3 سال سے اللہ سے امریکہ کی شہریت مانگ رہا ہوں، مجھے یقین ہے اللہ مجھے یہ بھی دے دے گا۔ میں نے ان سے اتفاق کیا، کیونکہ میں بھی سینکڑوں مرتبہ تجربہ کر چکا ہوں۔ اللہ مانگنے والوں کو کبھی مایوس نہیں کرتا۔ اللہ کے دربار میں انکار ہے ہی نہیں، بس طلب سچی اور تڑپ کھڑی ہونی چاہیے۔ قدرت انسان کو کبھی مایوس نہیں کرتی۔